رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي اشتكت به السكرات بسم الله الرحمن الرحيم. جن کی عمریں لا الہ الا اللہ کی پاسبانی کرتے ہوئے گزری ہوں، جنہوں نے تمام عمر قال اللہ و قال الرسول پڑھایا ہو، جنہوں نے تمام عمر اتباع رسول کی ہو، ان کی موت اس قدر شاندار ہوتی ہے کہ دنیا اشش کر اٹھتی ہے. آج ہم آپ کے سامنے مراکش کے ایک خطیب کی ویڈیو لے کر آئے ہیں. یہ خطبہ دے رہے تھے کہ انہیں محسوس ہوا کہ ان کا وقت آن پہنچا ہے. خطبہ چھوڑ کر انہوں نے کلمہ طیبہ پڑھا اور روح جسم انصری کو چھوڑ کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملی. یہ ایک ایسی بے مثال موت تھی کہ جس کی خواہش ہر انسان کرتا ہے. کہتے ہیں کہ کسی انسان کی آخرت کا دار و مدار اس کی موت پر ہوتا ہے. اس کی زندگی کے تمام اعمال ایک طرف اور اس کے آخری وقت ایمان پر ہونا ایک طرف ہوتا ہے. اگر کوئی شخص ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوا تو وہ فلاح پا گیا، اور اگر کوئی شخص تمام عمر نیکیاں کرنے کے بعد ایمان کے بغیر اس دنیا سے رخصت ہوا تو اسے بہت بڑی ناکامی کا سامنا ہوگا. اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی ایمان پر موت عطا فرمائے. آمین، اللہم آمین.